أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يأمركم بالسوء والفحشاء بے شک وہ تو تمہیں حکم دیتا ہے برائی اور بے حیائی کا. حکم دینے سے مراد خوب اکساتا ہے برائی اور بے حیائی کے لیے. وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ اور یہ کہ تم اللہ کے بارے میں وہ بات کہو جو تم جانتے نہیں. من مانی باتوں کو اختیار کر کے اللہ کی طرح منسوب کر کے دین کا حصہ بنایا جا رہا ہو یہ شیطان ہی کا منصوبہ ہے. ہاں شیطان برائی بے حیائی کی دعوت دیتا ہے. رحمان کی دعوت کیا ہے؟ جمعے کے خطبے میں سنتے ہیں سورہ نحل آیت نمبر 90 وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغْيِ. اللہ منکرات بے حیائی کی باتوں سے منکرات سے اور زیادتی کے کاموں سے تمہیں روکتا ہے.